بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں، میں منظر اور آپ دیکھ رہے ہیں کاکا فلم میلاد۔ تمام 18 سال سے کم اور غیر متعلقہ افراد ان چیزوں کا شوق نہ کریں کیونکہ آپ کے جائے کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم CF98 کی انباکس اور ریویو کریں گے۔ چائنا کمپنی کی خوبصورت پسٹل ہے 9mm کیلیبر کی، تو چلیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ یہ جو پسٹل ہے بلیک کلر کے پولیمر کے بکس میں آپ کو مل جاتا ہے۔ بکس کو جب آپ اوپن کر لیتے ہیں تو اس میں آپ کو ایک یوزر مینول مل جاتا ہے جس میں پسٹل کے حوالے سے مکمل معلومات درج ہوتی ہے۔ اس کا پڑھنا بہت ضروری ہوتا ہے، اگر آپ یہ پڑھ لیتے ہیں تو کسی بھی پروڈکٹ کا استعمال کافی آسان ہو جاتا ہے۔ یہ جو پسٹل ہے یہ بالکل پیک آتا ہے، پلاسٹک کے اپنے پیک میں ہوتا ہے اور آئل لوبریکینٹ اس پہ لگا ہوا ہوتا ہے، لیکن اس کے مکمل ڈائمنشن اور لک ہم آپ کو جو ہمارے پاس دوسرا ایک پسٹل ہے جو آلریڈی کھلا ہوا ہے تو اس کو ان شاء اللہ ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکس کریں گے، لیکن یہ صرف پیکنگ آپ کو دکھانی تھی کہ پیکنگ میں یہ اس طرح بالکل محفوظ آپ کو مل جاتا ہے۔ اس کے ساتھ آپ کو دو میگزین ملتے ہیں، ایک جو میگزین ہے یہ پسٹل میں لگا ہوا ہوتا ہے اور دوسرا میگزین جو ہے یہ بھی اس طرح کے پلاسٹک پیک میں آپ کو مل جاتا ہے۔ اس پسٹل میں میگزینس میں آپ تقریباً 15 راؤنڈ تک آپ اس میں استعمال کر سکتے ہیں، اور باقاعدہ میگزینس میں آپ کو ونڈو بھی مل جاتی ہے جس میں آپ اپنے بلٹ کا اندازہ بآسانی رکھ سکتے ہیں۔ باقی ایکسیسریز میں اس کے ساتھ آپ کو ایک کلیننگ راڈ آپ کو مل جاتا ہے، اور یہ صفائی کے لیے یعنی بیرل کی صفائی کے لیے آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ یہ جو پسٹل ہے اس طرح کی خوبصورت شیپ میں آپ کو مل جاتا ہے۔ پسٹل کا جو فریم ہے یا اس کا جو ہینڈ گرپ ایریا ہے یا جو ٹریگر گارڈ ہے، یہ پورا مکمل فریم پولیمر کا بنایا گیا ہے، اور باقی اس کا جو بیرل ہے یا جو اس کا سلائڈ ہے یہ ہارڈ کروم سٹیل سے بنایا گیا ہے۔ ایک اوپن ہیمر پسٹل ہے اور اس میں آپ کو مینول سیفٹی آپشن مل جاتی ہے، اور جو مینول سیفٹی آپشن ہے اس کو آپ دونوں ہاتھ سے یعنی لفٹ رائٹ یا لفٹ ہینڈ یا رائٹ ہینڈ دونوں طرف سے آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ یہاں آپ کو ریڈ ڈاٹ نظر آتا ہے، ابھی چونکہ جب آپ کو ریڈ ڈاٹ نظر آ رہا ہوگا تو یہ ریڈی ٹو فائر پوزیشن میں ہے، اگر آپ اس کو اوپر کر لیتے ہیں تو یہ سیف موڈ پہ کنورٹ ہو جاتا ہے۔ پسٹل میں اگر آپ دیکھیں تو اس پسٹل میں کوئی بھی لوگو وغیرہ آپ کو نہیں ملتا۔ یہ اس میں دو قسم کے ماڈل آپ کو مارکیٹ میں ملتے ہیں، ایک یہ بالکل سادہ ماڈل آپ کو ملتا ہے، دوسرا اس کا جو ہے وہ لوگو والا ماڈل آتا ہے۔ تو یہاں پہ اس کا جو نورینکو کا لوگو ہوتا ہے یا مینوفیکچرر لوگو وہ یہاں بنا ہوا آپ کو مل جاتا ہے، باقی اس میں کوئی بھی چینجز یا کوئی بھی ڈفرینس مزید اس میں کوئی بھی نہیں ہے۔ باقی ہینڈ گرپ پہ اگر آپ یہاں دیکھیں تو اس کا جو ہے یہاں آپ کو سٹار سا لوگو مل جاتا ہے جس طرح 30 بور پہ بنایا گیا ہوتا ہے، تو اس طرح 9mm جو ہے CF98 پہ بھی یہاں لگا آپ کو مل جاتا ہے۔ یہاں آپ کو گیجٹ کا بٹن دیا گیا ہے جس کو پریس کر کے آپ اس کا میگزین بآسانی ریلیز کر سکتے ہیں۔ میگزین کی جو باڈی ہے یہ مکمل میٹل کی ہے یعنی اسٹیل کی ہے، اور اس کا جو نیچے کا جو بیس پلیٹ ہے یا اوپر کا جو فالوور ہے یہ پولیمر کا بنایا گیا ہے۔ 15 راؤنڈ تک آپ اس میں بآسانی کیری کر سکتے ہیں۔ یہاں پسٹل میں آپ کو ایک سلائڈ لاکر مل جاتا ہے، جب آپ اس کو یوز کر لیتے ہیں اور اس کا یعنی میگزین ایمٹی ہو جاتا ہے، یہ پیچھے کی طرف سٹک ہو جاتا ہے، لاک ہو جاتا ہے، پھر جب آپ میگزین لوڈ کر لیتے ہیں اور اس کو ریلیز کر لیتے ہیں تو یہ سلائڈ بھی ریلیز کر لیتا ہے اور آٹومیٹک چیمبر کو بھی لوڈ کر لیتا ہے، تو بآسانی آپ اس کو ریڈی ٹو فائر چینج ہو جاتا ہے اور آپ بآسانی اس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ چونکہ یہ ایک یوز پروڈکٹ ہے، اس کا تھوڑا یہاں سے وہ نشان ہلکا ہو چکا ہے، لیکن یہاں آپ کو ایم کرنے کے لیے 3 وائٹ ڈاٹ آپشن ملتا ہے۔ ریئر سائڈ پہ آپ کو 2 وائٹ ڈاٹ اور ایک جو ہے فرنٹ سائڈ پہ آپ کو 3 وائٹ ڈاٹ آپشن دیا گیا ہے جو ایم کرنا کافی آسان بناتا ہے۔ یہاں آپ کو ایجیکٹر دیا گیا ہے، جب آپ کو یہ ایک اصل میں ایک انڈیکیٹر بھی ہوتا ہے، جب چیمبر لوڈ کر لیتے ہیں تو اوپر کی سطح پہ ہاتھ لگا کے یہاں سے آپ اندازہ لے سکتے ہیں کہ اس کا چیمبر لوڈڈ ہے۔ فریم میں اگر آپ یہاں دیکھیں آگے کی طرف، اس میں بھی آپ کو چھوٹا سا پیکیٹری ریل مل جاتا ہے جس پہ آپ لیزر لائٹ یا ٹارچ وغیرہ لگا سکتے ہیں، تو پسٹل کی لک بھی چینج کر سکتے ہیں اور ایم کرنا بھی اپنا آسان بناتے ہیں۔ کمپنی کلیم کرتی ہے کہ اس کا جو ہے تقریباً بیرل لائف جو ہے تقریباً 8000 راؤنڈ تک آپ اس میں استعمال کر سکتے ہیں۔ 9x19 کیلیبر کی یہ پسٹل ہے جس کو آپ 9mm کے لائسنس پہ بآسانی کیری کر سکتے ہیں۔ اگر ہم اس پسٹل کی ڈائمنشن کی بات کریں تو اس کا جو مکمل لینتھ ہے 7.4 انچ تک ٹوٹل لینتھ آپ کو مل جاتا ہے۔ اس کا جو اوپر کے سائڈ سے جو چوڑائی ہے تقریباً 1.3 انچ تک اس کی ٹوٹل چوڑائی آپ کو مل جاتی ہے، اور اس کے ہینڈ گرپ سائڈ سے جو ٹوٹل جو اونچائی ہے تقریباً 5.6 انچ تک اس کی ٹوٹل ہائٹ آپ کو مل جاتی ہے۔
इस पिस्टल की जो इफेक्टिव रेंज है तकरीबन 50 मीटर तक इसका इफेक्टिव रेंज आपको मिल जाता है, और 8,000 राउंड तक आप इसकी कैपेबिलिटी है, जो बैरल लाइफ है 8,000 राउंड तक आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। वजन में काफ़ी हल्का है, तकरीबन 760 ग्राम तक इसका टोटल वजन एक एमटी मैगजीन के साथ आपको मिल जाता है, जो कैरी करने में आपको काफ़ी कंफर्टेबल फील करता है और बआसानी आपको कहीं भी आप अपने साथ कैरी कर सकते हैं। आजकल के मार्केट के हवाले से अगर हम इस पिस्टल की प्राइस की बात करें तो 1,25,000 से लेकर 1,30,000 या 1,35,000 के बीच में से ये पिस्टल मार्केट में आपको बआसानी मिल जाती है। दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आने की सूरत में इसको लाइक कर लीजिएगा और दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर लीजिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में दोबारा आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा।